بسم الله الرحمن الرحيم شروع نام سے اللہ کے جو بہت رحم کرنے والا بڑا مہربان ہے. ویل لکل ہمزت لمزہ تباہی اور بربادی ہے ہر تانہ زن اور چغل خور کے لیے. الذی جمع مالا وعددہ جس نے مال کو جمع کیا اور خوب اس کا حساب رکھا. يحسب أن ماله أخلده اس کا خیال تھا کہ یہ مال اسے ہمیشہ باقی رکھے گا. كلا لينبذن في الحطمة ہرگز نہیں اسے یقیناً حطمہ میں ڈال دیا جائے گا. وما أدراك ما الحطمة اور تم کیا جانو کہ یہ حطمہ کیا شے ہے. نار الله الموقدة یہ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے. التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة وہ آگ ان کے اوپر گھیر دی جائے گی. في عمد ممددة لمبے لمبے ستونوں کے ساتھ.